برج جوزہ، جمنائے والے لوگ کیسے ہوتے ہیں؟ ناقابل یقین حقیقت۔ سلام، میں آسیہ بتول ایک اسٹرولجر ہوں اور اپنے یوٹیوب چینل آسیہ بتول اسٹرولجی میں خوش آمدید کہتی ہوں۔ آج میں اس ویڈیو میں برج جوزہ کے بارے میں بات کرنے جا رہی ہوں کہ برج جوزہ، جمنائے والے لوگ کیسے ہوتے ہیں، آئیے دیکھتے ہیں۔ برج جوزہ پر مرکری کی حکمرانی ہے۔ مرکری ایک پرجوش تیز عقل سیارہ جو آپ کو دلکش، تیز ذہانت اور انتخاب اور خیالات سے بھرپور ہونے کی صلاحیت عطا کرتا ہے۔ آپ مکمل طور پر باصلاحیت اور قابل ہیں۔ آپ بحث کرنے والے، بدلنے والے اور تھوڑا سا چست بھی ہو سکتے ہیں۔ اب آپ کے لیے خاص وعد یہ ہے کہ اس قابلیت کو تحفے میں بدل دیں بجائے اس کے کہ کسی ایسی چیز سے جو تباہی کا راستہ دکھائے۔ اس لیے سیارے آپ کے لیے جو خوشیاں لاتے ہیں یا مرکری آپ کے لیے جو لاتا ہے، وہ آپ کی قابلیت ہے۔ آپ ایک مصنف، تخلیق کار اور ایک دانشور ہیں۔ اگر کوئی آپ کو باکانا چاہتا ہے تو اسے آپ کے قریب پہنچنے سے پہلے آپ سے پیار کرنا ہوگا۔ آپ ایسے لوگوں کی طرف متوجہ ہوتے ہیں جو بہت ہوشیار ہیں۔ لیکن اس سے پہلے کہ میں یہ بتانا شروع کروں کہ آگے اور کیا ہے، اگر آپ اس قسم کی ویڈیوز سے لطف اندوز ہوتے ہیں اور ان کو مزید دیکھنا چاہتے ہیں تو لائک اور سبسکرائب پر کلک کریں اور نوٹیفیکیشن بیل پر کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ تازہ ترین پوسٹنگ حاصل کر سکیں۔ لیکن در حقیقت آپ کو جس چیز کی ضرورت ہے وہ کوئی ایسا ہے جو آپ کو سمجھ سکے اور آپ کے ساتھ نمٹنے کے قابل ہو۔ کیونکہ آپ ذہنی طور پر محرک ہیں اس لیے آپ بحث کرنے والے ہیں، لیکن بعض اوقات یہ ایک اچھا خیال ہے کہ رشتوں کی خاطر پوری طرح سے بحث نہ کی جائے۔ اگر آپ اپنے رشتوں کو دیکھیں تو آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے تعلقات میں اب تھوڑا بہت چیلنجنگ اجھگڑالو رہے ہیں، لیکن آپ میں کوئی ایسا حصہ ہے جو چیلنج سے محبت کرتا ہے، جو واقعی ان لوگوں کے ساتھ مشغول ہونا پسند کرتا ہو جو آپ سے مختلف ہیں، تاکہ آپ واقعی ان سے بحث کر سکیں اور انہیں اپنے سوچنے کا انداز سمجھا سکیں۔ آپ کسی ایسے شخص کو تلاش کریں جو آپ کی طرح لچکدار ہو، جو آپ کی مرضی کے مطابق ہو، جو تمام موضوعات پر آپ سے گفتگو کرے۔ اس لیے آپ کا کام ہمارے ساتھ اپنے دماغ کی تمام صلاحیتیں شیئر کرنا ہے تاکہ ہم آپ کے سوچنے کے انداز کو سمجھ سکیں۔ یہ وہ تحفہ ہے جو آپ دنیا کو دیتے ہیں۔ لیکن آپ کے لیے بہت اہم ہے کہ آپ اپنی مرکری توانائی کو سمجھیں، بصورت دیگر آپ خود کو زندگی کے اس راستے پر دوڑتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں جو آپ کے لیے بنائی گئی ہے۔ مختلف فیصلے کرتے ہوئے اپنے آپ کو ایک بے جان گلی میں پاتے ہیں جو واقعی آپ کو سوچنے پر مجبور کر دے۔ ممکنہ طور پر اپنی زندگی کے بارے میں سوچیں اور آپ اپنے شاندار دماغ کے ساتھ کیا کر سکتے ہیں۔ آپ کا کام واقعی اپنے آپ کو گراؤنڈ کرنا ہے اور اس تمام شاندار ذہنی توانائی کو گراؤنڈ کرنا ہے اور چیزوں کو اکثر تبدیل کیے بغیر خیالات کے ساتھ کھل کر کام کرنے کے قابل ہونا ہے۔ آپ ایک خوبصورت روح ہیں، آپ کے پاس ہمیں دینے کے لیے بہت کچھ ہے۔ شاید ایک جریدہ اپنے آپ کو اس انداز میں بیان کرنے سے شروع کریں کہ آپ اپنا کام کر سکیں، آپ کیا کہنا چاہتے ہیں، اور اس سے پہلے کہ آپ کوئی فیصلہ کریں ممکنہ طور پر کچھ دن اس پر سوچیں، اور پھر آپ کی زندگی جادوئی اور بابرکت ہوگی۔ برج جوزہ افراد، مرکری کے زیر اقتدار ہوائی برج کے طور پر، تجسس، عقل اور استعداد کے ساتھ محبت اور رشتوں سے رجوع کرتے ہیں۔ وہ ذہنی محرک، مواصلات اور آزادی کی قدر کرتے ہیں۔ محبت میں برج جوزہ کی کچھ اہم خصوصیات اور رجحانات یہ ہیں۔ ایک، فکری تعلق۔ برج جوزہ افراد فکری گفتگو اور ذہنی روابط سے بہت زیادہ حوصلہ افزائی کرتے ہیں۔ وہ ایسے شراکت داروں کی تعریف کرتے ہیں جو انہیں فکر انگیز گفتگو میں شامل کر سکتے ہیں اور ان کے دماغ کو متحرک کر سکتے ہیں۔ ذہنی مطابقت ان کے لیے اہم ہے اور وہ اکثر ایسے شراکت داروں کی تلاش کرتے ہیں جو ان کے فکری تجسس کو برقرار رکھ سکیں۔ دو، سماجی اور ورسٹائل۔
بلجوزہ افراد فطری طور پر سماجی ہوتے ہیں اور دوسروں کی صحبت میں رہنے سے لطف اندوز ہوتے ہیں، اور ان کے دوستوں اور جانے والوں کا ایک وسیع حلقہ ہو سکتا ہے۔ وہ ایسے شراکت داروں کی تعریف کرتے ہیں جو ملنسار ہیں۔ ٹیم، مواصلات اور عقل، تعلقات میں بلج جوزہ افراد کے لیے بات چیت ضروری ہے۔ ان کے پاس الفاظ کا قدرتی تحفہ ہے اور وہ اکثر تیز عقل کے مالک ہوتے ہیں۔ وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ چنچل مذاق اور دل فریب گفتگو سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ وہ ایسے شراکت داروں کی تعریف کرتے ہیں جو اپنی زبانی مہارت سے مکالمے کو جاندار اور دلچسپ رکھ سکتے ہیں۔ چار، آزادی اور خود مختاری۔ برج جوزہ افراد تعلقات میں اپنی آزادی اور خود مختاری کی قدر کرتے ہیں۔ انہیں ایک ایسے پارٹنر کی ضرورت ہوتی ہے جو ان کی ذاتی جگہ اور خود مختاری کی ضرورت کو سمجھتا ہو۔ وہ شراکت داروں کی تعریف کرتے ہیں جو انہیں اپنی انفرادی دلچسپیوں کو تلاش کرنے اور اپنے سماجی روابط کو برقرار رکھنے کے لیے جگہ دے سکتے ہیں۔ پانچ، موافقت اور لچک۔ برج جوزہ افراد موافقت پذیر اور ہمہ گیر ہوتے ہیں، جو محبت اور رشتوں کے بارے میں ان کے نقطہ نظر سے ظاہر ہوتے ہیں۔ وہ نئے تجربات کے لیے کھلے ہیں اور تعلقات کو متحرک اور پرجوش رکھنے کے لیے مختلف چیزیں آزمانے کے لیے تیار ہو سکتے ہیں۔ وہ ایسے شراکت داروں کی تعریف کرتے ہیں جو کھلے ذہن والے ہیں۔ چھ، دوہری فطرت۔ برج جوزہ افراد اپنی دوہری فطرت کے لیے جانے جاتے ہیں، جن کی علامت ان کی رقم کے نشان میں جوواں بچے ہیں۔ وہ متضاد خصوصیات کو ظاہر کر سکتے ہیں اور ان میں متضاد لمحات ہو سکتے ہیں۔ ان کے شراکت داروں کے لیے ان کی کثیر جہتی فطرت کو سمجھنا اور قبول کرنا ضروری ہے۔ سات، چنچل پن اور بے ساختگی۔ برج جوزہ افراد میں فطری چنچل پن اور بے ساختہ محبت ہوتی ہے۔ وہ اپنے تعلقات میں ہلکے پھلکے لمحات اور حیرت سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ وہ ایسے شراکت داروں کی تعریف کرتے ہیں جو اپنی زندگی میں تفریح اور مہم جوئی کا احساس لا سکتے ہیں۔ آٹھ، زندہ دل اور بہادر۔ برج جوزہ افراد زندہ دل اور ایڈونچر کا جذبہ رکھتے ہیں۔ وہ اپنے جنسی تجربات میں تنوع اور نیاپن کی تعریف کرتے ہیں۔ وہ نئی پوزیشنوں کو تلاش کرنے، مختلف مقامات پر جانے اور کردار سازی کو متعارف کرانے کے لیے کھلے ہو سکتے ہیں۔ نو، تیز مزاج اور مزاحیہ۔ برج جوزہ افراد اکثر تیز عقل اور مذاکرہ احساس رکھتے ہیں، جسے ان کے جنسی تجربات میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ وہ بیڈ روم میں ہلکے پھلکے لمحات اور ہنسی سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ چنچل چھیڑ چھاڑ اور مزاحیہ مذاق ان کے جنسی مقابلوں میں ایک تفریحی اور ہلکا پھلکا عنصر شامل کر سکتا ہے۔ میں ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں۔ آپ اگلے ہفتے تک محفوظ اور صحت مند رہیں، اور اگر آپ کو اس ویڈیو میں کچھ مفید معلوم ہوا ہو تو برائے کرم لائک اور سبسکرائب پر کلک کریں، اس سے مجھے اپنے چینل کو بڑھانے میں مدد ملتی ہے۔ شکریہ۔